नाज़रीन, अमेरिका ने 3 जनवरी को एक मुल्क के मौजूदा सदर को अगवा किया। ये जनूबी अमेरिका के मुल्क वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो थे। मादुरो की गिरफ्तारी कोई अचानक या वक्ती वाकया नहीं थी, बल्कि एक तवील, मुनज़्ज़म और कसीरुल जहती अमरीकी हिकमत अमली का नतीजा थी। ये हिकमत अमली सियासत, मईशत, तेल, आलमी ताकत के तवाज़ुन और बैनुल अक़वामी कानून की कमजोर होती गिरफ्त के गिर्द घूमती रही। डोनाल्ड ट्रंप ने मादुरो को इसलिए निशाना बनाया क्योंकि वो सिर्फ एक शख्स नहीं बल्कि एक रुकावट थे। ऐसी रुकावट जो अमरीकी बालादस्ती, तेल के मुफादात और मगरिबी निस्फ कुर्रे में ताकत के नए मुजाहरे की राह में खड़ी थी। 2013 में ह्यूगो चावेज़ की मौत के बाद मादुरो इक्तदार में आए। वेनेजुएला पहले ही मुआशी ज़वाल की समत बढ़ रहा था, मगर चावेज़ के बाद ये ज़वाल मुकम्मल तबाही में बदल गया। 2010 की दिहाई के वस्त तक मुल्क शदीद महंगाई, करेंसी की बेकदरी, बदउनवानी और रियासती नाअहली की मिसाल बन चुका था। 2017 के बाद 90% से जायद घराने गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक 2026 के आगाज तक तकरीबन 79 लाख अफराद इमदाद के मोहताज हो चुके थे, जबकि यही आखिरी कमजोरी अमेरिका के लिए सबसे मौसर हथियार साबित हुई। वाशिंगटन ने इब्तदाई से मादुरो की हुकूमत को नाजायज करार दिया। 2018 और फिर 2024 के इंतखाबात को तस्लीम करने से इनकार किया गया और साथ ही वेनेजुएला पर सख्त मुआशी पाबंदियां आयद कर दी गईं। खास तौर पर तेल के शोबे को निशाना बनाया गया। हालांकि वेनेजुएला दुनिया के सबसे बड़े साबित शुदा तेल ज़खायर रखता है। इन पाबंदियों का मकसद महज जमहूरियत या इंसानी हुकूक नहीं था, बल्कि रियासत को इस हद तक कमजोर करना था कि वो या तो खुद टूट जाए या बैरूनी मुदाखलत के लिए आसान हदफ बन जाए। दो 2020 में पहली मर्तबा ट्रंप इंतजामिया ने मादुरो पर मुनशियात और दहशतगर्दी के इल्जामात के तहत फर्द जुर्म आयद की और उनके सर की कीमत $1,50,00,000 मुकर्रर की। ये वो लम्हा था जब एक फाल रियासती सरबराह को बाज़ाब्ता तौर पर आलमी मुजरिम के तौर पर पेश किया गया। इस बयानिए के तहत रियासती सरबराह के इस्तिस्ना के उसूल को कमजोर किया गया, जो बैनुल अक़वामी कानून की बुनियाद समझा जाता है। 2025 के वक्त से अमेरिका ने वेनेजुएला के गिर्द अस्करी दबाव तेज कर दिया। कैरेबियन में बहरी बेड़े, मिसाइल शिकन जहाज, ड्रोन और हजारों फौजी एहलकार तैनात किए गए। सितंबर से दिसंबर के दरमियान मुबैना मुनशियात बरदार कश्तियों पर 30 से जायद हमले किए गए, जिनमें कम से कम 115 अफराद मारे गए। इनमें कई आम माहीगीर भी शामिल थे, मगर इन्हें नार्को टेररिज्म के नाम पर हलाक किया गया। दिसंबर में एक ऑयल टैंकर पर कब्जा किया गया और उसके फौरन बाद वेनेजुएला पर तेल की नाकाबंदी नाफिज कर दी गई। ये सब किसी एक गिरफ्तारी की तैयारी नहीं, बल्कि एक रियासत को घुटने टेकने पर मजबूर करने की हिकमत अमली थी। 3 जनवरी 2026 की सुबह अमेरिका ने वो कदम उठाया जिसकी तैयारी बरसों से जारी थी। 150 से जायद फौजी तैयारे वेनेजुएला की फजाओं में दाखिल हुए। दारुल हुकूमत क्रॉक्स में सदारती रिहाइशगाह को निशाना बनाया गया और मादुरो को उनकी एहलिया समेत गिरफ्तार करके चंद घंटों में अमेरिका मुंतकिल कर दिया गया। इस कार्रवाई में कम से कम 100 अफराद मारे गए, जिनमें शहरी और मुमकिना तौर पर क्यूबा के एहलकार भी शामिल थे। अमेरिका ने अपने किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं दी, जो इस ऑपरेशन के यकतरफा तशद्दुद को नुमाया करता है।
ٹرمپ انتظامیہ نے اس کارروائی کو جنگ نہیں بلکہ قانون کے نفاذ کا عمل قرار دیا۔ بین الاقوامی قانون کے ماہرین کے نزدیک یہ دعویٰ کھلی مضحکہ خیزی ہے۔ کسی خود مختار ملک میں اس کی رضامندی کے بغیر فوجی طاقت کے ذریعے داخل ہونا قانون نافذ کرنا نہیں بلکہ کھلی جرحیت ہے۔ مادورو کی حکومت امریکہ کی نظر میں ناجائز ہو سکتی ہے مگر مادورو زمین پر مؤثر کنٹرول رکھتے تھے اور بین الاقوامی قانون اسی حقیقت کو بنیاد بناتا ہے۔ اصل سوال یہ ہے کہ ٹرمپ نے یہ سب کیوں کیا؟ اس کا جواب تیل، طاقت اور مثال قائم کرنے میں پوشیدہ ہے۔ وینزویلا کے پاس دنیا کے سب سے بڑے ثابت شدہ تیل ذخائر ہیں، تقریباً 303 ارب بیرل۔ یہ سعودی عرب سے بھی زیادہ تیل ہے۔ اس کے باوجود امریکی پابندیوں کے باعث 2024 تک تیل کی یومیہ پیداوار 7 سے 8 لاکھ بیرل تک گر چکی تھی، جو ایک وقت میں 35 لاکھ بیرل یومیہ تھی۔ امریکہ جانتا تھا کہ اگر وینزویلا کا تیل دوبارہ عالمی منڈی میں پوری قوت سے آیا تو وہ توانائی کی عالمی سیاست میں فیصلہ کن کردار ادا کر سکتا ہے، خاص طور پر ایسے وقت میں کہ جب روس پر پابندیاں ہیں اور مشرق وسطی عدم استحکام کا شکار ہے۔ مادورو کا چین، روس اور ایران کے ساتھ بڑھتا ہوا تعاون بھی واشنگٹن کے لیے ناقابل قبول تھا۔ 2020 سے 2024 کے دوران وینزویلا نے چین کے ساتھ تیل کے بدلے قرض کے معاہدوں میں تقریباً 60 ارب ڈالر کی ادائیگی تیل کی صورت میں کی۔ روسی کمپنیوں نے توانائی اور دفاعی شعبوں میں سرمایہ کاری کی جبکہ ایران نے ریفائنریوں کو فعال رکھنے میں مدد دی۔ ٹرمپ کے نزدیک یہ محض سفارتکاری نہیں بلکہ امریکی اثر و رسوخ کو کھولا چیلنج تھا۔ نارکو ٹیررزم کا بیانیہ دراصل ایک قانونی پردہ تھا۔ خود امریکی حکومتی رپورٹس کے مطابق وینزویلا منشیات کی عالمی سپلائی میں ایک ثانوی راہداری ہے مگر اسے دانستہ طور پر مرکزی کردار بنا کر پیش کیا گیا تاکہ مادورو کو ایک مجرم کے طور پر دکھایا جا سکے اور ریاستی سربراہ کے استثناء کو اخلاقی طور پر ختم کیا جا سکے۔ مادورو کو زندہ گرفتار کرنا ٹرمپ کے لیے زیادہ فائدہ مند تھا۔ اس سے داخلی سیاست میں خود کو مضبوط رہنما ثابت کیا گیا اور عالمی سطح پر یہ پیغام دیا گیا کہ امریکہ اب محض پابندیوں تک محدود نہیں رہے گا بلکہ براہ راست طاقت استعمال کرے گا۔ 2025 میں انسداد منشیات کے نام پر امریکی آپریشنز پر تقریباً 12 ارب ڈالر خرچ کیے گئے۔ دسمبر سے جنوری کے درمیان تقریباً 50 ملین بیرل تیل ضبط کیا گیا جس کی مالیت 2 سے 3 ارب ڈالر کے درمیان بنتی ہے۔ ٹرمپ کا یہ اعلان کہ وینزویلا یہ تیل امریکہ کے حوالے کرے گا اور اس رقم سے صرف امریکی مصنوعات خریدی جائیں گی، فاتح اور مفتوح کے تعلق کی عکاسی کرتا ہے۔ یہ کارروائی محض وینزویلا کے خلاف نہیں تھی بلکہ ایک مثال قائم کرنے کی کوشش تھی۔ پیغام واضح تھا، اگر کوئی ریاست امریکی مفادات کے خلاف گئی تو اسے طاقت کے ذریعے جھکایا جا سکتا ہے۔ اسی لیے کئی قانونی ماہرین اور مورخین نے اس اقدام کو عالمی نظام کے لیے خطرناک قرار دیا ہے۔ مادورو خود مختاری اور مزاحمت کی علامت تھے۔ تیل، جغرافیہ، چین اور روس کا اثر، داخلی امریکی سیاست اور طاقت کے مظاہرے، یہ سب عوامل ایک نقطے پر آ کر ملے جس کی وجہ سے امریکہ نے انتہائی قدم اٹھایا۔ یہ نہ کوئی اخلاقی جنگ تھی اور نہ قانون کے نفاذ کی کارروائی، یہ خالص طاقت کی سیاست تھی جس میں ایک بحران زدہ ملک کو مثال بنا کر دنیا کو بتایا گیا کہ عالمی نظام میں اصول نہیں، طاقت فیصلہ کرتی ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ ایسے فیصلوں کی قیمت ہمیشہ بعد میں کہیں زیادہ بھاری ادا کرنی پڑتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید دلچسپ ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے ڈیلی پاکستان کے ساتھ۔